ఊహే జారి లేదంత వారం అనేది جتنی مخلص کوئی ہوگی جن جان کا پرکھن لازمی متوں کا پرکھن لازمی نقصان کا پرکھن لازمی ہے کوئی خبش ارشد لازمی نہیں انسان کا پرکھن لازمی طوفان کا پرکھن لازمی ہے بھائی خبش ارشد لازمی نہیں انسان کا پرکھن لازمی ہے سونے دکھ جتنی دکھ ہو پائے تھک رات برابر نہیں تھی سونے دکھ جتنی دکھ ہو پائے تھک رات برابر نہیں تھی تھوڑے پل پل میل ملاپ جن ملاقات برابر نہیں تھی سونے دے پورا کا واسطہ دے اج رات برابر نہیں تھی تو ایک ارشد نال تڑے کئی رات برابر نہیں تھی